ख्वाहिश जाहिर करूँगा जनाब हामिद लतीफ़ सैयद साहब से, जो कि आज की महफिल के बाद बहुत ही ख़ास मिशन पे अपनी ख्वाहिशात लेकर जा रहे हैं, और हम सब उनसे इल्तिजा है कि वो हम सब का सलाम जब वो करबला में और नजफ़ में और बगदाद में पहुँचें तो इज्तिमाई सलाम हम सब की तरफ से पेश करें, ताकि अगले साल हम इस महफिल के बाद हम सब की हाजिरी। आपने ख्वाहिश का इजहार किया मदीने शरीफ का, तो मैं उसका एहसान हल आपको नात की सूरत में सुनाने लगा। सल्लल्लाहु अलैहि रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका हबीब मैं जिस वेले भी कुरला मैं जिस वेले भी कुरला मदीना सामने होवे मैं जिस वेले कुरला मदीना सामने होवे मैं अख खोला या सो जावा मदीना सामने होवे हयाती दा पता कदमुक जावे रब जाने जहोवण आखरी सावा मदीना सामने होवे जहोवण आखरी सावा मदीना सामने होवे तू कादिर है मेरे मौला दुआ मंजूर कर मेरी मैं तकना जिस घड़ी चावा मदीना मदीना सामने
جد مدینہ سامنے ہوئے تو حامد شاہ دیا مولا تم تو پوری التجا کر دے قبر وچ جس گھڑی جس گھڑی جاما مدینہ سامنے ہوئے میں اکھ کھولا یا سو جاما مدینہ یاسین جب لگا ہو کیا میں درخواست کروں گا فرحاد یاسین سے کہ وہ اپنے یا کرسی لے یا تشریف لائیے اور حضور سرور کائنات کے بارگاہ میں وصفا کے بارگاہ میں آپ حدیث پیش کریں گے فرحاد اور شیری کے واقعات تو آپ نے سنے ہوں گے مگر فرحاد اور احتشام نقوی کے واقعات نہیں سنے میں اتنا بے چین رہتا ہوں جب یہ کہ مجھے پتہ چلتا ہے فرحاد یاسین کسی محفل میں میں ان کے پیچھے پیچھے ہوں یہ آگے آگے ہمارا بہت مشکل سے ہاتھ میں آتے ہیں تو آج پھر یہ ملاقات ہو گئی ہے اور میں دل کھول کے ان سے سننا چاہوں گا
پر محمد و آل محمد صلوات. رب کرم چکر اسا آسیاں تے ہر نظر نیاز دا واسطائی جڑے آپ اٹھائے نی عربی دے اس ہر ایک ناز دا واسطائی خالی موڑ نہ کدی اہل محشر تو
अब तुराब
جب سے وہ ہوئے خاکیوں کے رخ حسین ہے خاکیوں کے رخ حسین ہے اور ہجرتِ نبی نے دی خبر ہجرتِ نبی نے دی خبر علی ہی بعد میں امین ہے علی ہی بعد میں امین ہے اور وار میں اے حاکم پہل وار میں اے حاکم پہل علی کے ظرف کی توہین ہے علی کے ظرف کی توہین ہے مان لے اگر یقین ہے علی سے پیار ہی تو دین وسلم علیک یا حبیب اللہ پکارو شاہ دیلا کو پکارو بدل جائے گی قسمت بدل جائے گی قسمت بے سہاروں پکارو شاہ گیلا کو پکارو بدل جائے گی قسمت بدل جائے قسمت بے سہاروں پکارو شاہ دیلا کو پکارو پکارو یہ در محبوب صبح قدر ہے بیکاری بل کے آؤ بیکاری بل کے آؤ تاج داروں پکارو شاہ گیلا کو پکارو بدل جائے گی قسمت یہ ذرے کوچائے بغداد کے ہیں یہ ذرے کوچائے بغداد کرو سجدے یہاں اے چاند تاروں پکارو شاہ گیلا کو پکارو بدل جائے گی قسمت ملے گا چین دل کو
अब मैं आखिर में जनाब नवीद कादरी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि इस आज के ग्यारहवें शरीफ की महफिल की मुनासबत से ख़त्म गौसिया शरीफ और कसीदा गौसिया शरीफ जो है और उसके बाद अपने जो नात और दुआ सलाम के साथ इस महफिल का इख्तिताम करें। इससे पहले कि वो प्रोग्राम में आगे तशरीफ़ लाएँ, यहाँ पर एक मेरे जहन में इस वक्त एक बात आई है, आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। इतनी अच्छी नूरानी महफिल है, इतने अच्छे लोग हैं, इतनी अच्छी अकीदत से लोग सब यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। हर स्टेट में, हर टाउन में, हर जगह ईद मिलादुन्नबी के मौके पर बड़ी बड़ी महफिलें होती हैं, जुलूस निकलता है। तो किस्मत हमारी न्यू जर्सी की इस इलाके की ऐसी है कि कोई भी आगे नहीं बढ़ रहा। मैं समझता हूँ यह वक्त है कि पाकिस्तान डे परेड के बाद इतना शानदार उसका रिसेप्शन हुआ, इतना लोगों ने उसका जोरदार जोर तरीके से आए, क्यों ना हम ये सब जो लोग यहाँ बैठे हैं इस बात से मुत्तफिक हों और इस काम को आगे बढ़ाएं कि आंदा आने वाले ईद मिलादुन्नबी पर पोखरी रोड के ऊपर हम ईद मिलादुन्नबी का जुलूस निकालें। तो इंशाल्लाह इख्तिताम के बाद एक छोटी सी कमेटी बना देंगे और मेरे सिलसिले में एडिसन पुलिस से और गुड पुलिस से रब्ता हो चुका है, बता दिया उनको मैंने। तो अगर आप सब तैयार हों तो इस खादिम भी आपके साथ रहेगा और इस काम को आगे बढ़ाएं, इसलिए कि यकीनन इस वक्त की ज़रूरत है। पिछले 20 साल से तो हम न्यू जर्सी में हैं, हमने कोई ऐसी चीज़ नहीं देखी, मगर जब पाकिस्तान डे परेड छोटी सी इंफॉर्मेशन के बाद इतनी कामयाब हो सकती है, सरकार की मैं फिक्र नहीं सकती। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह व सल्लम अलैका या हबीबल्लाह। तारीफ जो मैं करता हूँ पुल से
हसनैन का नाना है, जहरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, और इस हाशमी दूल्हा पर कौनैन को मैं حسن و شمائل میں یکتا زمانہ ہے، جو حسن و شمائل میں یکتا زمانہ ہے، اور ہوں شاہ اس کی مجھے پرواہ، دشمن جو زمانہ ہے، کیا اس کی مجھے پرواہ، دشمن جو زمانہ ہے، اور محروم کرم اس کو رکھیے نہ سرے محشر، محروم کرم اس کو رکھیے نہ سرے محشر، جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پورا، نصیر آخر سائل تو پرانا ہے، ایک میں ہی ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے، خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا نہ ہوتا بول بالا غوث اعظم کا، تو پھر کیسے نہ ہوتا بول بالا غوث اعظم کا۔
کچھ سختی نہیں کرتے، یہ سنتے ہیں نہ کی رین اس پہ کچھ سختی نہیں کرتے، لکھا ہوتا ہے جس کے دل پہ تغرا فن پرنا میں والا غوث عالم کا، تو لکھ دینا کفن پرنا میں والا غوث عالم کا، اور جمیل قادری سو جان سے قربان بنایا جس نے تجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا، بنایا جس نے تجھ جیسے کو بندہ غوث اعظم کا، خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم کا. محفل اختتام پر پہنچ رہی ہے، اب آخری میں جو قصیدہ غوثیہ کے چند چار تبرک کے طور پر پڑھتے ہیں انشاءاللہ. سقان الحب کأسا تلوسالی فقلت لخمرتی نحوی تعالی سعت ومشت لنحوی فهمت بسكرتي بين الموالي ثقان الحب كأسات الوصال أنا الجيل يمحي الدين اسمي وأعلامي على رأس الجبال أنا الحسني والمخدع مقامي وأقدامي على عنق الرجال وعبد القادر
مشهور اسمي وجدي صاحب العين الكمالي سقاني الحب كأسة الوسالي فقلت لخمرتي نحوي تعالي اللهم سبا مصطفیٰ سے جا کہنا سبا مصطفیٰ سے جا کہنا غم کے مارے سلام کہتے ہیں سب Habib Allah
گنبدِ خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام اور مدینہ کی گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا فقیروں قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم أعبدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم ولا أنتم أعبدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين لا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمدا أحدا من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والمناق والمدافع عن البلاء والوباء والقيد والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والجمد اسمه مقدس معتر مطهر منظر في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشمس شفيع الأمم صاحب الجود والكرم الله العاصم هو جبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس القريبين رحمة الله من راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما ولا ولوا لابيك ماله كشفا جمالي حسن جميل
سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا فتاح يا رب العالمين يا ذو الجلال والإكرام بيد الخير وهو على كل شيء قدير يا الله جو آج بٹ صاحب کے گھر پر یہاں پر تیرے یہ بندے جمع ہوئے یا اللہ تیرا ذکر کیا تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت شریف پڑھی گئی تیرے اولیاء کی منقبت ہوئی یا رب العالمین یا رحم الرحمین جو کلمات خیر ادا ہوئے اس محفل میں یا اللہ جو طعام بنایا گیا جو خوشبو پانی شیرینی یا اللہ جو خود بھی پیش کیا گیا یا اللہ یہ فاتحہ ہوئی صلاۃ السلام پڑھا گیا یا رب العالمین ہم سب کا یہاں پر جمع ہونا یا اللہ اس تمام کو تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اس کو قبول منظور فرما اور اس کا بہترین اجر اور ثواب ہمارے آقا نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ الصلاۃ والتسلیم کے اوپا کو تحفۃً ہدیۃً پیش کرتے ہیں ان تک پہنچا دیجئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے آپ کے وسیلے سے اس کا ثواب تمام انبیاء ساکنین کے اہل ایمان امتیوں کو پہنچا دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین اہل بیت اطہار ازواج مطہرات صحابہ کرام خلفاء شہداء غزوات فریاد شہداء و اسیران کربلا تابعین تبع تابعین ائمہ اکرام مفسرین اکرام محدثین اکرام مجتہدین اکرام صدیقین شہداء صالحین جمیع المسلمین و مسلمات مؤمنین مؤمنات کی ارواح کو یا اللہ یہ ثواب ارسال کرتا ہوں ان تک پہنچا دے تمام سلاسل قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردیہ مجددیہ آبادانیہ فریدیہ ابراہیمیہ قبلگان سلسلہ کو یا اللہ یہ ثواب ارسال کرتا ہوں ان تک پہنچا دے بالخصوص سیدنا پیران پیر دستگیر سید محی الدین شیخ سید عبد القادر جیلانی بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح کو یا اللہ یہ ثواب ارسال کرتا ہوں ان تک پہنچا دے حضور سیدنا خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی روح کو یا اللہ حضور خواجہ قطب الدین بختار کاکی حضرت باب فرید الدین مسعود گنج شکر حضرت علاء الدین علی احمد صاحب القدیر شمس الدین ترک پانی پتی حضرت کبیر اولیاء عبد القدوس گنگوئی حضرت خواجہ نظام الدین محبوب اللہ حضرت نصیر الدین چراغ دہلوی حضرت کیسو دراز بندن آباد گزرگان چشت اہل بہشت کی ارواح کو یا اللہ یہ ثواب ارسال کرتا ہوں ان تک پہنچا دے ماں باپ کے ماں باپ اعزہ اقربا دوست احباب حالت ایمان اس دنیا سے چلے گئے اور جو ابھی اس دنیا میں حیات ہے یا اللہ اس تمام محفل کا ثواب میں ان کی طرف ارسال کرتا ہوں ان تک پہنچا دوں یا رحم الراحمین خصوصی طور پر صاحب خانہ کی یا رب العالمین بٹ صاحب کی والدہ کے لیے خصوصی طور پر یہ دعا کرتے ہیں یا رب العالمین ان کو اپنی یا خصوصی طور پر حضرت بابا بلے شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی قادری کی روح پاک کو یا اللہ یہ ثواب ارسال کرتا ہوں ان تک پہنچا یا رب العالمین یا رحم الراحمین جملہ اولیاء اللہ مشائخ الزام کی ارواح کو یہ ثواب ارسال کرتا ہوں ان تک پہنچا یا اللہ ہمارے جتنے عزیز و اقارب یا رب العالمین ان سب کو خصوصی طور پر اس محفل کا ثواب ارسال کرتا ہوں ان تک پہنچا دے ان کی سب کی مغفرت فرما دے یا اللہ جو اس دنیا سے جا چکے ہیں یا اللہ ان کی قبور کو کشادہ فرما ان کی قبور کو یا رب العالمین اپنے نور سے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے منور فرما یا رب العالمین یا رحم الراحمین تمام مومنین و مومنات کو صحت و تندرستی اور عافیت عطا فرما یا اللہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت عطا فرما یا اللہ یہ محبت ہماری اولاد در اولاد منتقل فرما یا رب العالمین ہمیں بد مذہبوں گستاخان رسول کی صحبت سے بچا یا رب العالمین ہمیں سچا عاشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت اطہار و اصحاب اکرام سے محبت کرنے والا بنا دے یا رب العالمین یا رحم الراحمین یا پاک پروردگار ہمیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت روز محشر نصیب فرما سرکار علیہ السلام کی یہ سرکار علیہ السلام کے دستِ اقدس سے حوض کوثر پہ جامع کوثر عطا فرما یا اللہ روز محشر ہم گناہگاروں کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرما یا رب العالمین ہمارے گھروں پہ رحمت و برکت نازل فرما یا رب العالمین ہر حال میں اپنا صبر شکر اور قناعت کرنے والا بندہ بنا یا رب العالمین ایمان اور عافیت کے ساتھ ہمیں اس دنیا میں زندہ رکھ اور ایمان اور عافیت کے ساتھ ہمیں مدینہ پاک میں شہادت کی موت عطا فرما کر جنت البقیع کو ہمارا مدفن بنا یا اللہ جو ہمارے بھائی زیارات کے لیے جا رہے ہیں اللہ ان کی زیارتوں کو قبول فرما یا رب العالمین ان کو
ساتھ خیریت کے لے کے جا اور ساتھ خیریت کے اپنے گھروں میں واپس لے کے آ. یا رب العالمین، یا رحم الراحمین، یا پاک پروردگار، جو نہیں جا سکے ہیں یا اللہ ان کی بھی حاضری کے اسباب پیدا کر دے. یا رب العالمین، یا رحم الراحمین، ہماری بچوں پہ اپنا رحم فرما. یا اللہ ہماری بچیوں پہ رحم فرما. یا اللہ، یا رحم الراحمین، جو بچیاں جن کے ابھی تک رشتے نہیں ہوئے ہیں، یا اللہ ان کو نیک رشتے عطا فرما. یا اللہ ان کو نیک رشتے عطا فرما. یا اللہ، بی بی صاحبہ خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیض عطا فرما. یا رب العالمین، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیض عطا فرما. یا رب العالمین، یا رحم الراحمین، جو بچیاں اپنے گھروں کی ہو گئی ہیں، یا اللہ ان کو عافیت کے ساتھ اپنے گھروں میں بسا کے رکھ. یا رب العالمین، یا اللہ ہماری بچوں کو دین اور دنیا کی بھلائی عطا فرما، آخرت کی اور دنیا کی بھلائی عطا فرما. یا رب العالمین، ہمیں شیطان کے اغوا سے بچا. یا رب العالمین، ہمیں اور تمام عالم اسلام پہ یا رب العالمین اپنا خصوصی فضل اور کرم عطا فرما. یا رب العالمین، ہمارے ملک پاکستان پہ رحم فرما. یا رب العالمین، ہمارے ملک پاکستان پہ رحم فرما. یا اللہ، یا رحم الراحمین، یا اللہ ہمیں اب اس ہماری سرزمین کو امن کا گہوارہ بنا. یا رب العالمین، ہماری سرزمین کو امن کا گہوارہ بنا دے. یا رب العالمین، یا رحم الراحمین، پاکستان کو یا رب العالمین ترقی عطا فرما. یا رب العالمین، رحم فرما. کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی. ہو خاتمہ ایمان پہ مدینے کی گلی میں، مدفن میرا محبوب کے قدموں میں بنا دے. صلی اللہ علیہ نبی جلمی والی و اصحابہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ و علیک و اصحابک یا نور اللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. جب دمِ واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو مکینِ گنبدِ خضرا، اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. انشاءاللہ محفل کے اختتام کی دعا بھی پڑھ لیتے ہیں. یہ حدیث شریف میں آیا کہ جو یہ محفل کے اختتام پر دعا پڑھتا ہے تو اللہ عز و جل اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں، اور جو تین دفعہ محفل ذکر اور برکت کے اختتام پر یہ دعا پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے جو بھی اس بندے نے اس محفل میں برکت اور خیر اکٹھی کی اس پر مہر لگا دی. تو انشاءاللہ عز و جل میرے ساتھ دعا پڑھ لیں. سبحانک اللہم و بحمدک استغفر اللہ و اتوب الیک. سبحانک اللہم و بحمدک استغفر اللہ و اتوب الیک. سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرك واتوب اليك. سبحان الله.